برائے خوشنودی و سلامتی امام زمانہ ایک بآواز بلند صلوات رحم اللہ من قرأ الفاتحہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين باری الخلائق الأجمعین فاتر السماوات والأرضین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و حبیب قلوبنا و طبیب نفوسنا و مولانا و مولا الثقلین و جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد وعلیہ طیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المظلومین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات صلوات. عزیزان گرامی، آغاز کلام اس معبود کی حمد و ثنا کے ساتھ کہ جو لائق حمد بھی ہے، جو لائق عبادت بھی ہے، وہ پروردگار عالم کے جس نے ہماری ہدایت کے لیے آدم سے لے کر خاتم تک 1,24,000 نبیوں کو بھیجا تاکہ انسانوں کو ہدایت ملتی رہے، انسان کا ایک لمحہ بھی ایسا نہ گزرے کہ جو بغیر ہدایت کے ہو، اور جب اس نے اس کائنات پر اپنے نبی کو بھیجا، اسے طٰہٰ کی منزل پر فائز کر کے بھیجا، وہ رسول کے جو خود مزمل کا لقب پانے والا، وہ رسول کے جسے خدا نے کبھی قرآن میں مدثر کہا، کبھی سراج منیر کہا، وہ نبی کے جس کی زبان پر وحی الہی کے پہرے ہیں، جس کے لیے قرآن اعلان کر رہا ہے، سورہ والنجم میں اعلان ہوا، وما ینطق عن الہویٰ ان هو الا وحی یوحیٰ، کہ میرا نبی کلام نہیں کرتا جب تک کہ اس پہ وحی الہی نہ نازل ہو جائے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ نبی کا ہر کلام پابند وحی الہی ہے، اور وہ نبی اعلان کر رہا ہے ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات، کہ بے شک یہ حسین چراغ ہدایت ہے، بے شک یہ حسین سفینہ نجات ہے۔ عزیزان گرامی، لمحہ فکریہ ہے، چند لمحوں کے لیے آپ کے ذہنوں کو روکنا چاہوں گی کہ وہ رسول کے جو خود ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بن کر آیا، جس کے لیے قرآن اعلان کر رہا ہے
हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम, कि हमने इन अरबों में से एक अरब को रसूल बना कर भेजा जो आयतों की तलावत करता है, नफ्सों को पाक करता है और लोगों को किताब व हिकमत की तालीम देता है। यानी रसूल खुद हमारी हिदायत के लिए आए, रसूल को खुद शफीउल मुज़नबीन कहा गया। यानी रसूल जो है क़यामत के दिन शफाअत कराने वाले हैं। और वही रसूल कह रहा है कि हुसैन जो है वो चिराग हिदायत है, हुसैन जो है वो सफ़ीना नजात है। हाँ अजीज़ा ने गिरामी, अब रसूल ने हुसैन का तारुफ करवाया किस तरह, चिराग हिदायत कहकर और सफ़ीना नजात कहकर। तो अब जाहिर है हमारे लिए कि हम इस पहलू पर गौर करें कि रसूल ने हुसैन को चिराग हिदायत क्यों कहा, रसूल ने हुसैन को सफ़ीना नजात क्यों कहा। तो याद रखिए अजीज़ा ने गिरामी, रसूल ने हुसैन को चिराग हिदायत ये का इसलिए कहा क्योंकि इंसान जो है वो दो चीजों का मरकब है। मेरी बात को गौर से सुनिएगा, आपको इंशाअल्लाह लुत्फ आएगा कि इंसान दो चीजों से बना है। इंसान का वजूद जो है वो दो चीजों से मिलकर बना हुआ है। एक उसका मादी वजूद है, एक वो जिस्म रखता है, और दूसरा जो है वो उसकी रूह है। याद रखिए अजीजों, ये दो चीजें जो है इनसे मिलकर इंसान बना हुआ है। और इंसान की जिस्मानी जो है, जिस्म के लिए कुछ ज़रूरतें होती हैं, इंसान की रूह की ज़रूरतें होती हैं। इंसान की जिस्म की ज़रूरत ये है कि उसे ग़िज़ा मिल जाए, उसे लिबास मिल जाए, उसे मकान मिल जाए, जिसे हम बेसिक नेसेसिटीज़ कहते हैं। ये आज हर इंसान के लिए ज़रूरी है। यानी अगर खुद को ज़िंदा रखना है तो हमें ग़िज़ा की ज़रूरत है, हमें लिबास की ज़रूरत है, हमें मकान की ज़रूरत है। तो अजीज़ों, जिस तरह इंसानी जिस्म की कुछ रिक्वायरमेंट्स है, इंसानी जिस्म की कुछ ज़रूरियात हैं, इसी तरह इंसान की रूह की भी ज़रूरत मौजूद है। और इंसान की रूह की ज़रूरत यह है कि जब तक वो जिंदा रहे उसे हिदायत मिलती रहे, क्योंकि अगर हिदायत न मिलेगी इंसान गुमराह हो जाएगा, अगर हिदायत न मिलेगी इंसान हलाक हो जाएगा। तो इंसान की सबसे पहली जरूरत क्या है, कहा जब तक वो जिंदा रहे उसे हिदायत मिलती रहे। यानी हिदायत सबसे पहली जरूरत है इंसान की रूहानी तौर पर। अब दूसरी जरूरत क्या है, कहा जब तक जिंदा है उसे हिदायत चाहिए। हिदायत क्यों चाहिए, क्योंकि उसे अमल करना है। और याद रखिए, जब तक इंसान अगर सही अमल करना चाहता है तो उसे सही हादी तलाश करना पड़ेगा, उसे सही हिदायत लेना पड़ेगी। लेकिन जब इंसान मर जाए तो उसे अब हिदायत की ज़रूरत नहीं। क्यों? क्योंकि वो अब अमल करने से कासिर है, अब वो अमल नहीं कर सकता। अब इस मकाम पर मरने के बाद जो है वो इंसान को अब किस चीज़ की ज़रूरत है, कहा उसे नजात मिल जाए। यानी कब्र की मंजिल पे उसे किस चीज की जरूरत पड़ती है, कहा नजात की जरूरत होती है, ताकि अजाबे कब्र से नजात हो जाए। मैदान महशर में उसे नजात की जरूरत है। तो अब पता चला रसूल ने क्या कहा कि हुसैन चिराग हिदायत है, हुसैन सफीना नजात है। इसलिए कहा ताकि इंसान ये समझ ले कि जब तक जिंदा हो तो दरे हुसैन से वाबस्ता मिल रहना, तुम्हें हिदायत मिल जाएगी। और मर जाओगे तो भी तेरे हुसैन पर आ जाना, वहाँ नजात भी मिल जाएगी। तो पता क्या चला कि हुसैन वो दर है, हुसैन उस शख्सियत का नाम है, हुसैन उस हस्ती का नाम है कि जिस पर आकर हमें हिदायत भी मिलती है, हमें नजात भी मिलती है। यानी हुसैन हमारा वो महवर है कि जहाँ हमें हिदायत भी मिल जाएगी, हमें नजात भी मिल जाएगी। और इसीलिए किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि जो मेरे हुसैन से आगही नहीं रखता, जी तो रहा है मगर जिंदगी नहीं रखता। सलवार। हाँ अजीज़ा ने गिरामी, हुसैन की अजमत क्या है, हुसैन का मर्तबा क्या है, हुसैन की मंजिलत क्या है। एक छोटी सी मिसाल दे दूं कि हुसैन जो है वो धड़कता हुआ, इस्लाम का धड़कता हुआ दिल है।
بہت خوبصورت مثال ہے عزیزو، اگر آپ کی سمجھ میں آ جائے تو یقیناً مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ حسین کیا ہے. کہا حسین جو ہے وہ اسلام کا دھڑکتا ہوا دل ہے. یاد رکھیے دل جو ہے انسانی زندگی کا، انسانی جسم کا سب سے بہترین حصہ قرار دیا گیا، کیونکہ اس پر انسانی حیات کا دار و مدار موجود ہے. غور کیجیے گا کہ انسان کا دار و مدار کیا، کس چیز پر ہے. کہا جب تک انسان کا دل دھڑکتا رہتا ہے انسان کو کیا کہا جاتا ہے، زندہ کہا جاتا ہے. آپ نے غور کیا ہوگا انسان کتنا ہی ضعیف کیوں نہ ہو، لاغر کیوں نہ ہو، چلنے پھرنے سے معذور کیوں نہ ہو، اٹھ نہ سکتا ہو، بیٹھ نہ سکتا ہو، لیکن جب تک دل دھڑک رہا ہے لوگ کیا کہتے ہیں، یہ انسان زندہ ہے، اسے گھر میں رکھا جاتا ہے. توجہ ہے نا عزیزو، جب تک یہ دل کی دھڑکنیں قائم ہے کہا انسان کو زندہ کہا جاتا ہے. انسان کے اندر زندگی کی علامت پائی جاتی ہے. لیکن اس کے برعکس اگر کوئی جوان انسان ہے، چاق و چوبند انسان ہے، خدا نخواستہ اگر اس کے دل کی دھڑکن رک گئی، انسان کیا کہتا ہے، لوگ کیا کہتے ہیں، یہ مر گیا، اب یہ مردہ ہو چکا. کہا کیسے پتا چلا، کہا ارے اس کے دل نے دھڑکنا چھوڑ دیا ہے. تو پتا کیا چلا کہ جب تک دل دھڑکتا رہتا ہے انسان کی زندگی کی علامت باقی ہے، انسان کی زندگی کا دار و مدار باقی ہے. ہاں عزیزان گرامی، اسی طرح اگر آج بھی اسلام زندہ ہے، پائندہ ہے، اگر اسلام قائم ہے تو وہ کس طرح، وہ نام حسین کی وجہ سے، وہ عزاداری حسین کی وجہ سے یہ آج عزاداری حسین ہے کہ جو آج پورے عالم اسلام کو بچائے ہوئے ہے. اور اسی لیے شاعر اسلام جناب علامہ اقبال نے کیا کہا کہ اسلام کے دامن میں اور اس کے سوا کیا ہے، اسلام کے دامن میں اور اس کے سوا کیا ہے، ایک ضرب ید اللہ، ایک سجدہ شبیری. یعنی اگر اسلام کے دامن سے اگر آپ جنگ خندق کو نکال دیں، اگر آپ کربلا کو نکال دیں تو پھر کربلا میں اسلام میں کوئی ایسا مارکا پایا ہی نہیں جاتا کہ انسان جس کی تشبیہ دے سکے سلوات. اس لیے میں نے حسین کے حوالے سے گفتگو کی ہے، کیونکہ ایک باپ کی مجلس سے اور بیٹوں کو پرسہ دینا ہے. لیکن عزیز و مصائب کی منزل پر آنے سے پہلے تھوڑی سی گفتگو حسین کے حوالے سے کرتی چلوں کہ یہ حسین کو چراغ ہدایت کہا گیا ہے، حسین کو سفینہ نجات کیوں کہا گیا ہے، اس پر ذکر کروں گی کیونکہ حسین ہی ہدایت کا ذریعہ ہے. ہاں عزیزان گرامی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ دنیا میں دو طرح کے حکمران گزرے ہیں. ایک حکمران وہ ہے کہ جنہوں نے انسان کے جسموں پر حکومت کی، ایک حکمران وہ ہیں، ایک حکومت کرنے والے وہ ہیں کہ جنہوں نے لوگوں کے دلوں پر حکومت کی. توجہ چاہوں گی عزیزو کہ ایک وہ تھے جنہوں نے جسموں پر حکومت کی. کس طرح حکومت کی، کہا تلوار کے ذریعے، اپنی دولت کے ذریعے. جب تک دولت باقی تھی لوگ ان کا احترام کرتے رہے، جب تک تلوار میں زور باقی تھا لوگ ان کا احترام کرتے رہے. مگر عزیزان گرامی جب سکے کی کھنک ختم ہو گئی، جب تلوار میں زور نہ رہا، جب قلعے میں شگاف پڑ گئے تو کوئی نام لینے والا نہ رہا. ہاں عزیزان گرامی، آج دنیا میں بڑے بڑے بادشاہ گزرے، سکندر جیسا بادشاہ گزرا، اکبر جیسا بادشاہ گزرا، مگر یہ وہ بادشاہ تھے جنہوں نے جسموں پر حکومت کی. آج آپ چلے جائیے اکبر کی قبر کا نشان تلاش کریے، آپ کو شاید دو چار لوگ ملیں گے جو بتا دیں کہ یہ اکبر بادشاہ کی قبر یہاں پر ہے. آپ چلے جائیے کسی سے سکندر کی قبر کا تلاش قبر کا کہیں پر جا کر آپ سکندر کی قبر کو تلاش کیجئے، شاید مشکل سے چند لوگ آپ کو بتانے والے ملیں گے. لیکن عزیزان گرامی جس کی حکومت دلوں پر تھی، جس کی حکومت آج لوگوں کے دلوں پر تھی، وہ کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے. آج سجی ہوئی امام بارگاہیں یہ بتا رہی ہیں، آج یہ مجلسیں اعلان کر رہی ہیں کہ میرا حسین کل بھی زندہ تھا، میرا حسین آج بھی زندہ ہے، میرا حسین
हुसैन क़यामत तक बाकी रहेगा। हाँ अज़ीज़ान गिरामी, आप हुसैन की अजमत को देखना चाहें तो आप जाकर देखिए कि आज दुनिया के हर गोशे में हुसैन का परचम लहरा कर इस बात का ऐलान कर रहा है कि हुसैन कल भी जिंदा था, हुसैन आज भी जिंदा है, हुसैन क़यामत तक जिंदा है। हाँ जी जाने गिरामी, हुसैन की अजमत को अगर पहचानना है तो आप ये देख लीजिए कि हुसैन का परचम आज दुनिया के गोशे गोशे में लहरा रहा है। आप सबको मालूम है कि एक मुल्क का परचम इंसान दूसरे मुल्क में नहीं लहरा सकता। अगर पाकिस्तान का परचम हिंदुस्तान में लहराया जाए तो ये ममनू है। हिंदुस्तान का परचम अगर इंसान चाहे कि हम जाकर पाकिस्तान पर लहरा दें, नामुमकिन सी बात है। यानी एक मुल्क वाले दूसरे मुल्क वाले के परचम को नहीं लहराया जा सकता, लेकिन ये ज़ाते हुसैन का मौजज़ा है, ये हुसैन की अज़मत है अजीज़ों कि आज हुसैन का परचम जो है दुनिया के गोशे गोशे में लहरा कर इस बात का ऐलान कर रहा है कि हुसैन जो है वो जिस्मों का नहीं, वो रूहों का बादशाह है। हुसैन वो है कि जो इंसानों के दिलों पर हुकूमत कर रहा है। हुसैन आज भी हर मजहब व मिल्लत के इंसान जो है, हर मजहब व मिल्लत के से ताल्लुक रखने वाले, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, दरे हुसैन पर आकर सर झुका कर ये बता रहे हैं कि हुसैन कल भी जिंदा था, हुसैन आज भी जिंदा है। और इसीलिए किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि मुमकिन नहीं किसी से अदावत हुसैन की, मुमकिन नहीं किसी से अदावत हुसैन की, और फिक्रों में पल रही है, सांसों में बट रही है सखावत हुसैन की। अरे दरबारी के हुजूम से कह दो कि चुप रहे, कुरान कर रहा है तलावत हुसैन की, कुरान कर रहा है तलावत हुसैन की। तो अजीजों, ये है हुसैन की अजमत कि हुसैन दिलों में जिंदा है, हुसैन कायनात का हाकिम है, हुसैन हर चीज पर कुदरत व अख्तियार रखने वाला है। हुसैन को चिराग हिदायत क्यों कहा गया? क्योंकि हुसैन की ये मजलिसें जो है, हुसैन की जो अज़ादारी है, हुसैन के नाम पर बिछाई जाने वाली फर्जी अज़ा क्या है अजीजों? ये हमारे लिए मदरसे का काम करती है कि जहाँ हमारी रूहों को इर्तिका मिलती है, जहाँ हमारी रूह की तरबियत होती है, इंसान को जीने का सलीका आ जाता है। हम इस फर्शी अज़ा पर आने के बाद हमें सुकून भी मिल जाता है, हमें खुदा का जिक्र भी मिलता है, हमें कुरान की गुफ्तगू भी के बारे में भी पता चलता है। यानी हर चीज की दर्स अगर मिलता है, कहाँ आकर मिलता है? कहाँ फर्श अज़ाए हुसैन पर आकर मिलता है। हुसैन फर्श जो हुसैन के नाम पर बिछाया जाता है, लेकिन यहाँ जिक्र खुदावंद ताला का होता है। फर्श हुसैन के नाम पर बिछाया जाता है, लेकिन यहाँ नबी का जिक्र भी होता है। तो अजीजों, पता क्या चला? जिंदगी जीने का सलीका अगर हम सीखते हैं, कहाँ आकर सीखते हैं? कहाँ फर्श अज़ाए हुसैन पर सीखते हैं। तो ये हुसैन का फर्श जो है, ये क्या है? ये हमारे लिए चिराग हिदायत है। हाँ अज़ीज़ान गिरामी, हमारा कोई भी इस दुनिया से जब चाहने वाला गुजर जाता है, हम उसके लिए मातम नहीं करते, बल्कि हुसैन के नाम पर फर्श अज़ा बिछाते हैं, सिर्फ इसलिए ताकि यहाँ आने के बाद उस मरहूम के लिए जरिए नजात हो सके। क्योंकि अजीजों, याद रखिए, हुसैन की हुक्मरानी सिर्फ इस कायनात पर नहीं, मरने के बाद कब्र की मंजिल में, जहाँ हुसैन इंसान तन्हा होता है, जहाँ इमदाद करने वाला कोई नहीं, मदद करने वाला कोई नहीं, वहाँ हुसैन आते। उस मंजिल पर हुसैन आते हैं जहाँ हुसैन इंसान तन्हा है, कब्र की तन्हाई होती है, साथ देने वाला कोई नहीं होता। उस मंजिल पर कौन आता है? हुसैन आते हैं। क्योंकि आप ज़ियारत आशूरा का जुमला पढ़िए
کہ جسے اللہ نے شفاعت کا حق دیا ہے۔ مشہور واقعات آپ نے سنے ہوں گے کہ جب ایک مومنہ، ایک چاہنے والی، ایک عاشق حسین جو ساری زندگی زیارت حسین کا ورد کرتی رہی، زیارت حسین پڑھتی رہی، تو جب مرنے کے بعد قبر میں پہنچی تو پتہ کیا چلا، مولا خود اس کی زیارت کو آئے، اور آنے کے بعد صرف اسے نجات نہیں ملی بلکہ اس قبرستان میں جتنے بھی مرحوم تھے، جتنے بھی صاحب قبر تھے، سب کی قبروں سے عذاب ہٹا لیا گیا۔ تو پتہ کیا چلا، اگر کوئی عشق حسین پر مر جاتا ہے، اگر کوئی حسین کی محبت لے کر مر جاتا ہے، اگر حسین کا کوئی چاہنے والا مر جاتا ہے تو حسین اس کی نجات کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ بس عزیزان گرامی، اب چند جملے مصائب کے حوالے سے، کیونکہ مرحوم بھی حسین کے چاہنے والے تھے، حسین کے عاشق حسین تھے، مجلسیں بپا کرنے والے، مجلسوں میں شرکت کرنے والے۔ بس عزیزو، پرسہ دینا ہے بچوں کو، پرسہ دینا ہے ان کی بہن کو۔ بس عزیزو، چند جملے مصائب کے، اور دل چاہتا ہے کہ حسین کی رخصت پڑھوں، کیونکہ جب ہمارا کوئی چاہنے والا ہم سے بچھڑ جاتا ہے تو ہمیں بے اختیار حسین آتا ہے۔ تاریخ لکھتی ہے جب عصر عاشور آئی اور حسین نے ساری قربانیاں دے ڈالی، کبھی اپنے ضعیف اور ناتواں کاندھوں پر جوان بیٹے کا لاشا لے کر آئے، وہ حسین کہ جو کبھی عباس کے کٹے ہوئے بازو اٹھا کر لائے، وہ حسین کے جو کبھی اون و محمد کے لاشے پر لے کر آئے، وہ حسین جو کبھی قاسم کے پامال ٹکڑے لے کر آئے، وہی حسین جب ساری قربانیاں دے چکے، اب حسین تنہا ہے، کوئی سامنے نہیں۔ ایک مرتبہ میدان میں آئے، آواز دی حل من ناصر ینصرنا، کون ہے جو حسین کی مدد کو آئے؟ اس آواز کا سننا تھا، ارے رباب کے خیمے سے صدا بلند ہوئی، حسین در خیمہ پر آئے، اے بہن زینب کیا کوئی بچہ پیاس سے ہلاک ہو گیا؟ ارے زینب نے کہا حسین تمہاری آواز استغاثہ سن کر اصغر نے خود کو جھولے سے گرا لیا۔ حسین نے کہا لاؤ مجھے اصغر کو میرے حوالے کرو۔ بس عزیزو، حسین میدان میں آئے، آخری قربانی عطا کی، ارے چلے تیر چلا، وہ تیر اصغر کے حلقوم کو چھیدتا ہوا حسین کے بازوؤں میں در آیا۔ حسین نے اپنے شش ماہے کا لاشا اٹھایا، ننھی سی قبر بنائی، اور جب اس قربانی کو دینے کے بعد اب حسین تنہا ہے، اب حسین کے پاس کوئی نہیں، آدر خیمہ پر آئے، آواز دی اے زینب آخری سلام۔ اس آواز کا سننا تھا، ارے زینب نے کہا اماں فضا ذرا دیکھو۔ اب جو فضا در خیمہ پر آئی، کیا دیکھا؟ ارے حسین در خیمہ پر بیٹھے ہیں۔ اندر گئی، ارے زینب کو کہا اے بی بی ذرا در خیمہ پر آ جاؤ۔ چاہنے والی بہن جب در خیمہ پر آئی نا، کیا منظر دیکھا، ارے بھائی بیٹھا ہے اسیری کے عالم میں، غربت کے عالم میں۔ خدا یہ منظر کسی بہن کو نہ دکھائے۔ عزیزو دعا کروں گی کہ ہر بہنوں کے سروں پر ان کے بھائیوں کا سایہ ہمیشہ سلامت رہے، کیونکہ جب تک بھائی سلامت رہتا ہے، بہنوں کو بھائیوں کے وجود سے بڑی ڈھارس ملتی ہے، بہنوں کو ارے بڑی ڈھارس رہتی ہے کہ میرا بھائی موجود ہے۔ زینب نے حسین کے شانے کو پکڑا، ایک مرتبہ خیمے میں لے آئی۔ اے بھیا کہاں چلے؟ کہا زینب آخری رخصت کو آیا۔ زینب نے کہا حسین جانا چاہتے ہو نا، ذرا چند لمحے ایسے مسند پر بیٹھ جاؤ۔
बहनें मौजूद होंगी ना, जिन जिन बहनें, जो बहनें मेरी इस मजलिस को सुन रही है, अगर आंसू में आंसू आ जाए, दामनों को फैलाकर अपने अपने भाइयों की सलामती की दुआएं जरूर कीजिएगा कि खुदा हर बहनों के भाइयों को सलामत रखे। अब जैनब ने हुसैन को मसनद पर बिठाया। कभी जैनब हुसैन का चेहरा देखती है, कभी आगे बढ़ती है, पीछे हटती है, फिर आकर हुसैन के चेहरे को देखती है। हुसैन ने कहा, जैनब इतनी मुस्तरिब क्यों हो? कहा, ये भैया सुनो, अरे जब नाना दुनिया से गए, अरे बाबा का वजूद था, अम्मा जिंदा थी, ढारस थी कि कोई चाहने वाला है। ए भैया अम्मा दुनिया से रुखसत हुई, बाबा सहारा देने के लिए थे। ए भैया जब बाबा चले गए, भैया हसन का सहारा था, भैया हसन रुखसत हुए, ए हुसैन तेरा सहारा। हुसैन जब भी मैं तुझे देखती थी, कभी मुझे नाना नजर आते थे, कभी अम्मा की शबीह नजर आती थी, कभी बाबा नजर आते थे। ए भैया अब तुम रुखसत हो रहे हो, अरे ये बहन किसके सहारे जिंदा रहेगी? बस अजीजो, हुसैन चलने लगे, बीवियों ने हल्का बनाया। एक मर्तबा हुसैन जब जब जैसे जैसे हल्के से गुजरे, अरे कभी रबाब को देखा, दिल में ख्याल आया, अभी मेरे बाद अरे सर से रदा छीनी जाएगी, हाथों में रसन बांधी जाएगी। कभी लैला को देखा, हाय अभी जवान बेटे का दाग देखा है, मेरे बाद बड़ी मुसीबतें उठाएगी। बस अजीजो, हुसैन रुखसत होते रहे और जब दरवाजे पर आए, खड़े हो गए, जैनब को करीब बुलाया, शाने से रदा हटाई, रदा हटाने के बाद शानों का बोसा देकर कहा, शानों का बोसा दिया। जैनब ने कहा, भैया ये क्या? कहा, ए बहन, बाबा ने कहा था वक्त आखिर, ए हुसैन मेरी जैनब के शानों का बोसा ले लेना। अरे जैनब ने कहा, भैया मुझे अम्मा की वसीयत पूरी कर लेने दो। कहा, ए भैया आओ मैं तुम्हारे गले का बोसा ले लूं। बस अजीजो, भाई बहन जब चलने लगे, अब एक मर्तबा हुसैन ने कहा, जैनब जरा चलो मेरे सज्जाद के खैमे तक मेरे साथ चलो। हाँ अजीजो, रवायतें अक्सर बताती हैं कि लोग रुखसत जरूर पढ़ते हैं, क्योंकि ये फातिमा की तमन्ना है। बस चंद जुमले मसाइब के। बस हुसैन ने कहा, ए बहन आओ मेरे साथ जरा सज्जाद के खैमे तक चलो, बेटों को पुरसा देना है। बस दो जुमले अजीजो मसाइब के बेटों के हवाले से। मैं कहूंगी, मौला आप बाप हैं, ये सज्जाद बेटे हैं। ए मौला आप अकेले क्यों नहीं जाते? ये जैनब को साथ क्यों लेकर जा रहे हैं? अजब नहीं मेरा मौला कहेगा, अरे अभी जब मैं अपने बेटे से रुखसत हूँगा। देखिए अजीजो, बाप की मोहब्बत क्या होती है। बाप जब तक जिंदा रहता है ना, उसे ख्याल किसका रहता है? अपने बच्चों का रहता है, अपने बेटों का रहता है। अरे बाप अगर अब जीता है ना, किसके लिए जीता है? कहा अपने बच्चों के लिए जिंदा रहता है। बस अजीजो, रवायत बताती है, एक मर्तबा अब जब चले हुसैन, कहा तुम्हें नहीं मालूम, अभी जब मैं रुखसत हूँगा, अजब नहीं मेरा बेटा जिंदा हो, मेरा बेटा तड़पकेगा, मेरा बेटा पछाड़े खाएगा। अरे कोई तो हो जो मुझे उससे जुदा कर ले, मोहब्बत से जुदा कर ले। मैं कहूँगी, मौला आज जिंदा है, अभी बेटे का इतना ख्याल है। ए मौला, अभी आपके बाद जब आपकी कुचली हुई लाश से सकीना लिपटेगी, अरे छुड़ाने वाला कोई ना होगा, शिम्र के तमाचे होंगे। जज़ाकुम रब्बकुम खैरन जज़ा। बस अजीज़ हुसैन सज्जाद के खैमे में आए।
زینب آگے بڑھی، سجاد کے شانے کو ہلایا، اے بیٹا، اے میرے لال، ارے اٹھو بابا، آخری رخصت کو آیا ہے۔ اب جو حسین سجاد نے آنکھیں کھولی، کیا دیکھا بابا، سامنے کھڑا ہے۔ ارے سجاد کہتے ہیں جب بھی کسی نے پوچھا تھا نا، میرے مولا نے انگوٹھی دکھائی تھی، انگوٹھی دکھانے کے بعد کہا تھا دیکھو اس انگوٹھی اور میری انگلی میں تھوڑی سی جگہ ہے، میرے بابا کے جسم پر کوئی بھی جگہ باقی نہیں تھی، اتنے زخم لگے ہوئے تھے، بس حسین نے اسرار امامت تعلیم کیا، سجاد سے رخصت ہوئے، خیمے سے باہر آئے۔ عزیزو، اب جب خیمے سے چلے، ایک مرتبہ گھوڑے پر سوار ہوئے، گھوڑے کو مہمیز کیا، کہا اے اس پہ باوفا مجھے پہنچا دے، مگر عزیزو گھوڑے نے چلنے سے انکار کر دیا، گردن جھکا لی۔ کیا دیکھا، ارے بھگوڑے کے سموں سے ننھی سکینہ لپٹی فریاد کر رہی ہے، اے میرے بابا کے گھوڑے، میرے بابا کو نہ لے جانا۔ بس عزیز و حسین رخصت ہوئے، دو جملے مصائب تمام، میدان میں آئے، جنگ کی، ایک مرتبہ 11 محرم آئی، دو جملے اس زوجہ کے لیے کہ جسے اللہ سکون عطا کرے، صبر جمیل عطا کرے، خدا نہ کرے کہ کسی کے سر سے اس کے وارث کا سایہ اٹھ جائے۔ ہاں عزیزو، جب تک سر پر وارث موجود رہتا ہے، سہارا دینے والا رہتا ہے نا عزیزو، تب تک زندگی اس دنیا میں باقی رہتی ہے، اور جب وارث کا سایہ اٹھ جائے، ارے زوجہ تنہا ہو جاتی ہے۔ بس عزیزو، حسین قربانی دے چکے، شام غریباں آئی، 11 محرم آئی، اور جب یہ لٹا ہوا قافلہ چلا، ارے اب جب رباب کی نظروں نے دیکھا، حسین کی کچلی ہوئی لاش نظر آئی، خود کو اونٹ سے گرا دیا، ایک مرتبہ حسین کے لاشے پر آ کر کہتی ہے، اے والی کاش یہ مدینہ ہوتا، ارے میں تمہارا جنازہ بڑی دھوم سے اٹھاتی، اے مولا، اے والی، وارث اسیر ہو کر جا رہی ہوں، اے والی کاش میرے سر پر ردا ہوتی تو میں تیرے جنازے پر ڈال دیتی، کاش میرے ہاتھ کھلے ہوتے میں تیرے لاشے کا سایہ کر لیتی، اے والی ہاتھ بھی پسے گردن بندھے ہیں، مگر رباب وعدہ کرتی ہے، ارے جب تک جیے گی سائے میں نہ بیٹھے گی، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ قل هو سورہ توحید پڑھ کر اس کا ثواب جو ہے حسن اکبر ابن ظہیر حسن ابن حسن سکی اور عزیز النساء بنت لطف حسین کی روح کو بخش